this thought I also hope कि मेरा भी कसाई भी टाइम पे हाँ आ जाए। तो ओवरऑल जितने भी आप लोग सुन रहे हैं या देख रहे हैं, तो आपके कसाई के जितने भी मसाइल हैं वो यहाँ पे भी इक्वली इतने ही इम्पोर्टेंट है। तो आप ये दुआ कीजिए कि आपका कसाई आ जाए, उससे एक दो नंबर लेके अपने पास रख लें कि अगर एक ना उठाए तो दूसरा उठा लें। अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, मेरा नाम है सुना साफ और आप देख रहे हैं स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स का एक्सक्लूसिव यूट्यूब चैनल। आज जो हमारे साथ मौजूद है, he is the brains behind Smart Way Consultants. He is the chairman of MFA Group of Companies and he is the CEO of Smart Way Consultants. तो फुरकान भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत ठीक, आप सुनाएं? I'm absolutely fine. अच्छा फुरकान भाई, आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएं कि मोहम्मद फुरकान अवान कौन है और उनका जर्नी स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स तक कैसा था? स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स का जो जर्नी था ये तो बहुत एक मुश्किल जर्नी, और इसको तकरीबन कोई इस जर्नी को स्टार्ट हुए 10-12 साल पहले, जब मैंने बेसिकली जब मैं बिज़नेस में इन हुआ। तो शुरू में जो फर्स्ट इनकम थी मेरी वो मैंने जनरेट की। ये नर्सरीज आपने देखी होंगी, अक्सर आप पौधे लेने नर्सरी में जाते हैं। तो मैंने एक दिन मैं बैठा, क्योंकि मुझे शौक था पौधों का, बहुत ज़्यादा शौक था मुझे। एक दिन मैं बैठा हुआ, मैंने कहा यार क्या ऐसा किया जाए कि इनकम जनरेट हो। अच्छा, तो वैसे ही मेरे एक जहन में एक ख्याल आया, मैंने कहा यार क्यों ना जो मेरा एक शौक है उसको अगर बिजनेस में कन्वर्ट करूँ। मैं चला गया, एक नर्सरी चला गया। जब वहाँ पे मैं गया, मैंने वहाँ पे एक बहुत ज़बरदस्त मुझे पौधा नज़र आया। मैंने कहा इसकी प्राइस क्या है। अच्छा, वहाँ पे मैंने उसकी प्राइस पूछी। फिर जब वहाँ से प्राइस पूछने के बाद मैंने कहा यार अब मेरे से कितने में परचेज कर लेंगे। तो उन्होंने कहा कि मैं इतने में आपसे परचेज कर दूंगा। अच्छा, फिर यंग छोटे होते थे उस टाइम, तो एक बस खुशी मिलती थी कि यार पैसा जनरेट करना है। फिर वो पौधा मैं ढूंढता रहा डिफरेंट नर्सरीज में कि कहाँ से मुझे सस्ता मिलेगा। सही। अच्छा, जहाँ से मुझे सस्ता मिला वहाँ से मैंने बाई किया और यहाँ पे आके इस नर्सरी को सेल किया। तो मुझे अच्छे तरीके से याद है आज भी कि उस पौधे में से मैंने कोई 200-250 के करीब मैंने फर्स्ट इनकम जनरेट की। वाह। तो बस इस तरह फिर आहिस्ता आहिस्ता बर्ड्स के शौकीन फार्मिंग की तरफ फिर मैं आया। आहिस्ता आहिस्ता फार्मिंग की फील्ड में बहुत अरसा मैं रहा। फिर इसी तरह मैं डिफरेंट बिजनेसेस करता रहा। मैं ये इलेक्ट्रॉनिक्स की फील्ड में आया, फ्रिज, एसी और डिफरेंट बिजनेस टाइम में करता रहा। लेकिन एक बिजनेसमैन की जो एक सेटिस्फेक्शन होती है ना कि यार अर्निंग करनी है, लेकिन इतनी अर्निंग करनी है और मतलब एक अपनी सेटिस्फेक्शन प्लस जो एक घर में आप लोगों को सेटिस्फेक्शन देना चाहते हैं, वो नहीं हो पा रही थी। सही। फिर जब हम कोयटा से शिफ्ट हुए यहाँ पे, इस्लामाबाद कोयटा से जब हम शिफ्ट हुए यहाँ पे, तो रियल इस्टेट तो आज से 50 साल पहले भी रियल इस्टेट थी और आज भी वही पोजीशन है। बिल्कुल। इन्वेस्टमेंट रियल इस्टेट की तो इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट जब भी आप करें। तो मैंने सोचा यार रियल इस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं। अच्छा, जब रियल इस्टेट में इन्वेस्ट करने का जब मैंने सोचा ना, तो सबसे बड़ा मुश्किल काम मेरे लिए था कि किस रियल इस्टेट डीलर के पास जाया जाए, क्योंकि उस टाइम कॉन्सेप्ट ऐसा था रियल इस्टेट का, या डीलर या ब्रोकर। बिल्कुल ठीक है, इस टाइप का कॉन्सेप्ट होता था रियल इस्टेट में। ये तकरीबन मैं कोई 6-7 साल पहले की बात कर रहा हूँ, 8 साल पहले की बात कर रहा हूँ। अच्छा, खैर ढूंढते एक रियल इस्टेट वाले के पास चले गए। सही। अच्छा, जब वहाँ पे जाते हैं, बड़े अच्छे से उन्होंने हैंडल किया हमें। जब किसी ने आपकी जेब में से पैसा निकालना हो ना, तो वो आपके साथ ऐसे बिहेव करेगा जैसे
آپ بس اس کے اپنے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس نے یہ جب تک آپ کی جیب میں سے پیسہ نکلتا نہیں ہے, جی خیر پیسہ نکل گیا, پیسہ میں نے ایک جگہ لے لی, اور جگہ تو لے لی, خیر سے تھوڑا سا ٹائم گزرا, میں نے کہا یار انویسٹمنٹ کی ہوئی کیا پوزیشن ہے, جگہ کی کیا پوزیشن ہے. تھوڑا سا ٹائم گزرا, کوئی سمجھ نہیں آئی یار انویسٹمنٹ کا کیا سین چل رہا ہے میرا, صحیح, خیر کچھ سمجھ نہیں آئی. پھر اسی طرح کچھ سال گزرا, اچانک مارکیٹ میں ایسا لگا کہ وہ جو جگہ تھی وہ فیک نکل آئی. صحیح, کافی لاس ہوا, تقریباً 70-80 لاکھ روپے کا اس ٹائم لاس ہوا, آج سے تقریباً 7-8 سال پہلے کی بات. اچھا پھر تو ریئل اسٹیٹ سے میرا دل بھر گیا, صحیح, اچھا خاصا دل بھر گیا. پھر میں نے کہا نہیں یار کوئی ایسا بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں جس میں خود بھی تھوڑی سی ایکسپرٹیز بندے کی ہوں, اور تاکہ ٹیم کو ایز اے مینیجریل لیول پہ مینیج کر سکیں. صحیح. پھر میں نے تھوڑا سا ایک جگہ جاب اسٹارٹ کی. اچھا وہ جاب کہاں پہ تھی, وہ موٹر سائیکل اسپیئر پارٹس کا میں نے بزنس اسٹارٹ کرنا تھا. صحیح. تو اس کو اسٹارٹ کرنے کے لیے میں نے کچھ انفارمیشن گین کرنی تھی. میں نے جاب اسٹارٹ کی مری روڈ پہ ایک پلازا میں, موٹر سائیکل پلازا, تو وہاں پہ میں نے جاب اسٹارٹ کی. اچھا جب وہاں پہ میں نے جاب اسٹارٹ کی 3-4 مہینے میں نے جاب کی, تھوڑا سا انفارمیشن لی اپنے اس موٹر سائیکل اسپیئر پارٹس کے بارے میں, جو اس کی بیسک انفارمیشن تھی وہ لی. پھر میں نے اپنا سیٹ اپ اسٹارٹ کیا. اچھا جب میں نے سیٹ اپ اسٹارٹ کیا تو 3-4 سال تو میں نے اسے رن کیا, بہت اچھا رن کیا. صحیح. لیکن بات وہیں پہ آئی کہ ریئل اسٹیٹ کا ایک ایسا نشہ ہے نا کہ یہ آپ کو چھوڑتا نہیں ہے. جو تھوڑے بہت پیسے بنے نا وہاں سے, جی, تو پھر مجھے ہوا کہ نہیں یار دوبارہ ریئل اسٹیٹ میں آنا چاہیے. ابھی سب سے بڑا چیلنج میرے لیے یہ تھا کہ یار دوبارہ ریئل اسٹیٹ کو اگر کریں گے تو کیسے کریں گے. اچھا اس ٹائم تک نا میرے ابو تھوڑے سے ریئل اسٹیٹ میں ان ہو چکے ہوئے تھے, تھوڑا بہت نو ہاؤ تھی ان کو. صحیح. تو میں نے مشورہ کیا اپنے والد صاحب کے ساتھ. ابو کہنے لگے, ابو کے 4 پارٹنرز تھے, 4 پارٹنرز, انہوں نے کہا کہ آپ ہماری کمپنی میں آ جائیں. تو میں کافی دن سوچتا رہا. میں نے کہا یار ٹھیک ہے چلتے ہیں, مطلب ان کی کمپنی میں, ابو کی کمپنی میں چلتا ہے. تو ایز این امپلائی میں ابو کی کمپنی میں گیا, 2-3 مہینے کام کیا. چونکہ شروع سے بزنس مائنڈ تھا تو وہاں پہ چل نہیں سکا میں. صحیح. خیر اتنا سیکھ لیا کہ کچھ اپنی انویسٹمنٹ کر سکوں. صحیح. اچھا پھر ہوا ایسے, جب میں نے یہاں سے یہ موٹر سائیکل اسپیئر پارٹ کے بزنس سے کوئٹ کیا نا, تو یہاں پہ کریڈٹ بہت زیادہ چلتا تھا. موٹر سائیکل اسپیئر پارٹس کے بزنس میں کریڈٹ بہت زیادہ تھا. تو جب میں نے کوئٹ کیا تو مجھے اچھا خاصا لاس ہوا, تقریباً 7-8 ملین کے قریب مجھے لاس ہوا. اچھا جب یہ لاس ہوا تو میں دوبارہ سے زیرو پہ آ گیا, دوبارہ سے میں نے اسٹارٹ کرنا تھا. خیر میں 3-4 مہینے ابو کی کمپنی میں کچھ تھوڑا بہت ارن کیا, لیکن مجھے مزہ نہیں آیا وہاں پہ. میں نے ابو سے کہا میں اپنا ایک بزنس اسٹارٹ کرنا چاہ رہا ہوں ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ. صحیح. اچھا ایک سب سے بڑا ایشو مارکیٹ میں یہ آتا تھا, جب بھی جیسے پہلے میرے ساتھ یہ کام ہو چکا ہوا تھا کہ کافی زیادہ لاس مجھے بروکرز نے اور ایجنٹس نے مجھے دیا تھا, تو میں بھی بڑا چاہ رہا تھا کہ یار مارکیٹ میں ایسے لوگ ریئل اسٹیٹ میں آنے چاہیے جن کو تھوڑا سا جو آپ کے انویسٹرز ہیں ان کی سائیکی کو سمجھنا چاہیے. صحیح. سائیکی کیا ہے یار, کیا چاہتے کیا ہے, وہ پہلے کہاں سے ہو کے آئے ہوئے ہیں اور آگے وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, کہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کہاں پہ. اگر ان کو نہیں پتا تو آپ کو تو کم سے کم پتا ہے کہ یار آپ نے مارکیٹ میں اگر کسی کی انویسٹمنٹ لے کے آنی ہے تو انویسٹمنٹ کیسی لے کے آنی ہے, کہاں پہ آپ نے انویسٹ کرنا ہے. بالکل. تو یہ سب سے بڑا چیلنج تھا میرے لیے جب میں یہ اسٹارٹ کرنے لگا. تو خیر میں نے جب اسٹارٹ ابو سے مشورہ کیا, میں نے ابو کو کہا میں اس طرح اسٹارٹ کرنے جا رہا ہوں.
تو مجھے اچھے طریقے سے آج بھی ایک بات یاد ہے جو میرے ابو نے مجھے کہی، پیسہ کہاں سے لے کے آتے کیونکہ یہ کانسیپٹ بلڈ ہوا تھا کہ یار ریئل اسٹیٹ کا بزنس ایسا ہے جس میں پیسہ ہوگا تو آپ اس میں چل سکتے ہیں، نہیں تو آپ نہیں چل سکتے. اچھا تو میں نے کہا ابو جی میرے پاس اتنے پیسے ہیں کہ میں اپنا ایک چھوٹا سا آفس بنا سکتا ہوں. تو ابو نے کہا ٹھیک ہے آفس تو بنا لو گے آپ، لیکن رینٹ کیسے نکالو گے آپ اس کا منتھلی؟ کیونکہ بالکل ایک جب آپ کسی نئی فیلڈ میں جاتے ہیں نا تو سب سے بڑا مشکل کام جو آپ کے جو ایکسپینسز ہوتے ہیں نا ڈیلی کے، ان کو نکالنا سب سے مشکل کام ہوتا ہے. خیر میں نے کہا کوئی نہیں ابو جی کر لیں گے، کون سا مشکل کام ہے انشاءاللہ. کیونکہ بزنس کیا ہوا تھا مجھے آئیڈیا تھا نہیں یار ہم کر سکتے ہیں. تو خیر میں نے اسٹارٹ لیا. جب اسٹارٹ لیا تو بہت سارے لوگ نا پریشان ہو گئے کہ یار یہ کیا کرنے جا رہا ہے، مطلب ایک ریئل اسٹیٹ فیلڈ میں جا رہا ہے بندہ اور پتہ نہیں کیا فیوچر بنائے گا، کیا کرے گا، کس طرح کرے گا. ٹھیک ہے منتھلی 3-4 لاکھ روپے کا خرچہ ہے تو وہ کیسے نکالے گا. لیکن میرا ذہن تو یہ تھا ہی نہیں کہ یار یہ میں نے مہینے کو نہیں دیکھنا، میں نے تو اپنا ایک جو ویژن رکھا ہوا تھا وہ تو بہت آگے کا ویژن تھا. تو یہ لگ بھگ تقریباً 2018 کی بات کر رہا ہوں. 2018 کے سیکنڈ منتھ میں نے اپنا آفس لیا اور اپنی کمپنی کا نام اسمارٹ وے کنسلٹنٹس رکھا. اچھا اسمارٹ وے کنسلٹنٹس رکھنے کا مقصد کیا تھا؟ جی ایک تو انویسٹمنٹ کو یوٹیلائز کرنا اسمارٹ طریقے سے. ایک تو یہ میرا موٹیو تھا کہ یار اگر کوئی بھی انویسٹر میرے پاس آتا ہے ٹھیک ہے تو وہ میرے پاس انویسٹمنٹ کیوں لے کے آئے گا. دیکھیں اگر کوئی انویسٹر میرے پاس آتا ہے تو میرے پاس انویسٹمنٹ کیوں لے کے آئے گا. بالکل اصل تو یہ چیز ہے. پھر دوسرا جو ایک ریئل اسٹیٹ بروکر اور یہ ریئل اسٹیٹ جو ڈیلرز ہیں یہ جو ایک کانسیپٹ بنا ہوا تھا نا لوگوں کے ذہن میں، اس کو ختم کرنا تھا میں نے. تو مجھے سمجھ نہ آیا. پھر میں نے کہا نہیں یار اس کو ہم لے کے جاتے ہیں کنسلٹنسی کی طرف کہ ہم کنسلٹنٹس ہیں ٹھیک ہے آپ آئیں انویسٹمنٹ کریں یا نہ کریں ہم آپ کنسلٹنسی پرووائڈ کریں گے. رائٹ. تو خیر اسی طرح اسٹارٹ کر لیا. اور اسلم بھائی جب میں نے یہ اسٹارٹ کیا نا اتنی زبردست جرنی میں کیا بتاؤں. 2018 کے سیکنڈ منتھ میں نے اسٹارٹ کیا، چھوٹا سا آفس بنایا اور پہلے دن جب میں آفس میں انٹر ہوا تو میں اکیلا تھا. صحیح. میرے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا ٹھیک ہے، ٹیم ممبرز نہیں، کوئی بندہ نہیں میرے ساتھ. تو آ گیا آفس میں بیٹھ گیا. اچھا وہ شوق اتنا تھا نا جب آفس بن رہا تھا تو 24 گھنٹے آفس میں، صبح بھی آفس میں، شام کو بھی آفس میں، رات کو بھی آفس میں، بس کام میں لگے رہنا کہ یار لوگوں کی انویسٹمنٹس کو اتنا سیکیور بنا دوں، اتنی انفارمیشن لے لوں اس کی. ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ جو میں نے اس کا ایک نام رکھا ہے کنسلٹنسی، جو اتنی اپنے آپ کو اسٹرانگ کر دوں اس میں کہ لوگوں کو میرے سے نفع ہو نقصان نہ ہو. خیر جب میں نے اسٹارٹ کیا پھر سب سے پہلے مجھے میرے کزن ہیں عبدالوہاب بھائی، جانتے بھی ہیں انہیں، تو انہوں نے میرے ساتھ اسٹیپ لیا. ہم 2 بندے ہو گئے. پھر خیر آہستہ آہستہ میرے ایک اور کزن ہیں وہ میرے ساتھ آ گیا. پھر اسی طرح چلتا رہا تقریباً کوئی 3-4 مہینوں میں کوئی 12 سے 15 میرے ٹیم ممبرز ہو چکے تھے اس ٹائم تک. جب 12 سے 15 ٹیم ممبر ہوئے نا تو مجھے آفس اپنا چھوٹا لگنا شروع ہو گیا. نہیں یار یہ یہاں پہ کلائنٹ بھی آ جاتے ہیں اور ہمارے انویسٹرز بھی آتے ہیں، ویسے بھی لوگ آتے ہیں کنسلٹنسی لینے کے لیے. تو کیا کیا جائے کہ لوگ تنگ نہ ہوں آفس میں. صحیح. خیر میں نے ایک اسٹیپ فارورڈ ایک بڑا آفس لیا. بڑا آفس لینے کے بعد جب میں بڑا آفس لینے جا رہا تھا
फिर वही सारे सवाल रिपीट हुए कि रेंट कैसे दोगे, ठीक है, बाकी अखराजात आप कैसे करोगे, इतनी टीम आपने बना ली है, उनके एक्सपेंसेस कहाँ से आप बेयर करोगे। मैंने आपको पहले भी एक बात कही कि अगर मैंने ये चीज़ देखनी होती ना तो मैं फिर इसमें आता ही नहीं। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, खैर मैंने इन चीज़ों को वो भी नहीं किया, मैंने स्टार्ट कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह सुन भाई, जब मैंने नए ऑफिस में शिफ्ट हुआ, अल्लाह पाक ने इतनी बरकत डाली उसमें, वो 2018 में एक छोटे से ऑफिस से अल्हम्दुलिल्लाह अभी इस टाइम पूरे पाकिस्तान में हमारे ऑफिसेस, इसमें थोड़ा सा बता देता हूँ आपको, क्वेटा में, कराची में, पेशावर में, इस्लामाबाद में हमारे माशाल्लाह 5 ऑफिसेस हैं। वाह। तो क्वेटा में हमारे 2 ऑफिसेस हैं, हमारा हेड ऑफिस जहाँ पे आप बैठे हुए हैं ब्लू एरिया। तो ये जर्नी मैंने ऐसे स्टार्ट की कि यार, और अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने पहले दिन से ही अपना माइंड रखा ना कि मैंने अपने इन्वेस्टर्स को हर सूरत में सिक्योर करना है। जब आपका जहन ऐसा बन जाए कि आपने अपने इन्वेस्टर्स को सिक्योर करना है, फिर आप मार नहीं खाते। और फिर ये फील्ड ऐसी है कि ये फील्ड आपको आपकी ग्रोथ इस फील्ड में होती जाती है और बहुत अच्छी ग्रोथ है। तो ये थोड़ा सा मेरा स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स तक पहुंचने का एक पूरी एक छोटी सी मैंने जो आपको अपनी कहानी बताई है। खैर अभी जो फ्यूचर में इंशाल्लाह देख रहा हूँ स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स का, जी, उसमें ये है कि बहुत जल्द हम ग्लोबली इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स को। और चूँकि अब सिर्फ स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स एक कंपनी नहीं है, बेसिकली हमारा पूरा एक ग्रुप बन चुका है, एमएफए ग्रुप ऑफ कंपनीज, जैसे कि आपने इंट्रोडक्शन में बताया भी। एमएफए ग्रुप ऑफ कंपनीज का मकसद भी यही है कि सिर्फ रियल एस्टेट सेक्टर में इन्वेस्टर्स को सिक्योर करना नहीं, बल्कि जो आपके अदर सेक्टर्स हैं, जैसे आपका कंस्ट्रक्शन का एक सेक्टर है, आपका गारमेंट्स का एक सेक्टर है, आपका होटलिंग में एक बहुत बड़ा होटलिंग का एक बहुत बड़ा सेक्टर है, तो उनमें भी लोगों को सिक्योर करना हमारे ग्रुप के अंदर हमारा जो मोटिव है वो यही है। क्या हम सिर्फ रियल एस्टेट कंसल्टेंट तो हैं ही हैं, ठीक है, लेकिन अदर जो एक आपके मार्केट में सिर्फ अक्सर हमारे पास जब इन्वेस्टर आते हैं ना, तो वो आते हैं और कहते हैं यार मैं रियल एस्टेट में इन्वेस्ट नहीं करना चाह रहा, मैं करना चाह रहा हूँ होटलिंग में जाना चाह रहा हूँ। तो ग्रुप हमारा बनाने का मकसद भी ये था कि यार हम सिर्फ रियल एस्टेट तक ना रहें, बल्कि ग्लोबली इसको स्टैंड करें, और उसमें आपके होटलिंग, उसमें गारमेंट्स और इस तरह की बहुत सारी फ्लोर मिल्स तक हमने जो अपना प्लान किया हुआ है। अच्छा, तो फुरकान भाई, आपने अपना जर्नी बताया, उस जर्नी से सीखने में बहुत सारा चीज़ें मिली मुझे। सुनने में तो पहले बहुत मज़ा आया। फर्स्टली कि पहला स्टेप हमेशा मुश्किल होता है, दूसरा कि नुकसान तो आपको मिला, बैक स्टेप हुए, आप स्टेप बैक किया आपने, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, डाउट्स। जब भी आप एक नया स्टेप लेते हैं तो आपको लोग डाउट करते हैं, लोग आपको क्वेश्चन करते हैं कि कैसे सरवाइव करोगे, सिचुएशन इस तरह की होगी, मसाइल बढ़ जाएंगे और आगे वगैरह वगैरह, लोग आपको सवाल करते हैं और उस वक्त आपके पास उन सवालों के जवाब नहीं होते, और वो जवाब सिर्फ परफॉर्मेंस के थ्रू दिया आपने। तो अ बिग कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू। एंड सब बातों के अलावा एक और बात कि आपका जर्नी, आपको उसने ग्रूम किया एज एन इन्वेस्टर, एज अ बिजनेसमैन, एज अ ह्यूमन बीइंग इन्वेस्ट किया, बिल्डअप किया। एंड उस चीज़ का फ़ायदा स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स को इस तरीके से हो रहा है, जैसे आपने बताया कि आप अपने इन्वेस्टर्स को नुकसान में नहीं लेके जाना चाहते किसी भी सूरत में। तो दैट डिपिक्ट्स योर ऑनेस्टी। आप कितने ऑनेस्ट हैं
اپنے کام کے ساتھ اور اپنے انویسٹرز کے ساتھ, بیکاز اوبیسلی اگر آپ کا بزنس ہے تو وہ چل انویسٹرز کی وجہ سے رہا ہے, اینڈ آپ کی آنیسٹی اس بانڈ کو اتنا اسٹرانگ کر دے گی کہ وہ نسل در نسل یا ٹائم بائی ٹائم وہ بلڈ کرتا جائے گا اور بھی زیادہ. تو بہت زیادہ جرنی کی باتیں, ہارڈ ورک کی باتیں, بزنس کی باتیں ہو گئیں. تھوڑا سا مجھے یہ بتائیں کہ آن اے لائٹر نوٹ کہ عید کیسے گزارتے ہیں آپ؟ اچھا یار, عید کا سین تو بڑا زبردست ہوتا ہے ہمارا. صحیح. پچھلے کافی عرصے سے قربانی ہم خود گھر پہ ہی کرتے تھے. صحیح. کوئی کسائی نہیں, کوئی مطلب لوگ نہیں, ہم اپنے کزنز اور سارے بیٹھے ہوئے ہیں, بڑی اچھی ایک انجوائے, پراپر انجوائے کرتے ہیں. کیونکہ ہوتا ہی ہے نا اسلم بھائی, جب آپ بزنس میں آپ آ جاتے ہیں نا تو آپ کو اپنے لیے ٹائم نکالنا کافی مشکل ہو جاتا ہے, لیکن نکالنا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی. لیکن جب آپ کے پاس یہ اس طرح کی اپرچونیٹیز آتی ہے نا, جیسے عید آ گئی, اور ویسے ابھی تو ریسنٹلی کووڈ کا ایک بہت لمبا عرصہ گزرا جس میں بہت سارے بزنس بھی افیکٹ ہوئے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ہم نے اپنے آپ کو ٹائم کافی دیا. ایز اے بزنس مین میں نے اپنے آپ کو ٹائم بہت زیادہ دیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ویسے ٹائم ملتا نہیں تھا, ہم اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دے پا رہے تھے, تو اس میں ہم نے اپنی فیملی کو بھی ٹائم دیا. اور پراپر یہ جو عید کے دن ہوتے ہیں یہ پراپر فیملی کے لیے ہوتے ہیں. بالکل بالکل, بے شک پراپر فیملی کے لیے, بے شک. اچھا ابھی اس دفعہ کا سین یہ ہے کہ پہلے تو ہم خود کرتے تھے. صحیح. اس میں پھر ایک ایشو آتا تھا, اور وہ اسٹل ابھی تک میں یہ فیس کر رہا تھا, لیکن ابھی چونکہ بہت زیادہ مصروفیت ہو چکی ہے تو عید کے دن بھی نا, میں نے کہا یار عید کے دن بھی ہم اگر اپنی مصروفیت کو قربانی میں, ویسے تو قربانی خود کریں تو سنت ہے, لیکن ابھی بھی جو پلان ہمارا یہ ہے کہ ہم جو بکرے کریں گے وہ کریں گے. صحیح صحیح صحیح, ٹھیک ہے. صحیح. پہلے دن جو بڑے جانور ہیں, چونکہ وہ پہلے ایک ہوتے تھے کافی ہوتے ہیں, تو وہ ہم نے بندوبست کیا کسائی کا. صحیح صحیح. اچھا ابھی کسائی کا تو بندوبست کر لیا میں نے, سب سے بڑا ایشو کسائی کا بندوبست کرنا تھا. صحیح. تو وہ ہوا ایسے, پھر میں نے خیر اس نے بتا تو دیا کہ یار میں آؤں گا, پہلے دن آ جاؤں گا. اچھا وہ پہلے دن کا لوگ ہی کتنا نا, تو اس نے کہا جی 20,000 روپیہ. اور میں نے کہا یار اس سے تو اچھا ہم خود کر لیں یار گھر پہ. خیر بڑا مشکل تھا. میں نے ابو کو کہا ابو اس طرح صحیح مل نہیں رہا. ابو نے کہا جی خود کر لیتے ہیں. میں نے کہا نہیں, اس دفعہ خود قربانی نہیں کرنی. اس کی وجہ یہ تھی کہ پہلے 3 دن آپ کی قربانی میں چلے جاتے تھے, چوتھے دن ہم نے ویسے ہی آفس آ جانا, پھر وہ جو 3 دن ہمارے فیملی کے تھے وہ پھر سارے ڈسٹرب ہو جانے, ختم ہو جانے. پھر میں نے کہا نہیں یار اب کسائی کا تو کرنا ہے. اچھا پھر میرے کزن ہیں ہمارے گھر کے ساتھ ہی رہتے ہیں, میں نے ان کو اپروچ کیا تو ان کا کسائی جو ہے نا وہ دوسرے دن آتا تھا. تو وہ مجھے تھوڑا سا مناسب لگ رہا تھا, کیوں میرے کزن بڑا ڈھونڈ کے, اور وہ بہت ان کا 8-10 سال ہو رہے ہیں وہ اسی کسائی کو بلاتے ہوتے ہیں گھر پہ. خیر میں نے کزن سے رابطہ کیا اور کہا کہ یار اس طرح اس دفعہ میں بھی قربانی کسائی کے تھرو کروانا چاہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, تو آپ ان سے کہیں کہ ہمارے جانور بھی دوسرے دن ذبح کر دیں ہمیں. اچھا وہ سارا ہو گیا, سارا اوکے ہو گیا. جب میں گھر گیا, گھر میں ایک اور ٹینشن. اچھا وہ کون سی ٹینشن؟ وہ یہ کہ وہ چھوٹے بھائی ہیں میرے, انہوں نے کہا فرقان بھائی اس دفعہ کسائی کا بندوبست نہیں کرنا آپ نے, ہم پہلے سے آپ کو کہہ رہے ہیں. میں نے کہا میں نے تو کر لیا. تو وہ ایک بھی ناراض ہو کے سائڈ پہ چلا گیا, دوسرا بھی ناراض ہو کے سائڈ پہ چلا گیا, تیسرا بھی ناراض ہو کے سائڈ پہ چلا گیا. 3 بھائی ہیں میرے. تو میں نے انہیں بلایا, میں نے کہا یار بات سنو آپ میری, آپ لوگ سارا دن ہوتے ہو گھر پہ, کووڈ کی وجہ سے ویسی اسکول کالجز کی چھٹیاں ہیں, ٹھیک ہے, وہ تو مزے کرتے ہیں گھر سے پچھلے 2-3 مہینے سے, بلکہ 2-3 مہینے سے نہیں, میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ سال سے مزے کر رہے ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ ابھی وہ میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ نہیں ہم خود کریں گے کسائی. پھر تھوڑے سے میرے ابو کی طبیعت بھی تھوڑی سی ٹھیک نہیں ہے, تو اس وجہ سے چاچو کی بیسکلی, تو وہ پھر بہت زیادہ بندہ اس میں انوالو ہو جاتا ہے, بہت زیادہ تھکاوٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو خیر وہ ہاں
इसमें हमें ये एक बहुत ज़्यादा बेनिफिट ये एक मिलेगा कि हम खूब बारबेक्यू करेंगे। सही। ठीक है, बारबेक्यू का बहुत अच्छा प्लान हमने बनाया हुआ है। और इसी तरह जो हम अपने दोस्तों को टाइम पिछले कई अरसे से जितनी भी ईद उल अज़हा गुजरी हैं, दोस्तों को हम टाइम नहीं दे पा रहे थे क्योंकि पहले 3 दिन तो हमारे वैसी कुर्बानी में चले जाते थे। तो ये है कि इस दफ़ा हमने कुछ फ्रेंड्स के साथ भी अपना एक गैदरिंग का प्लान किया हुआ है और फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं। तो इस दफ़ा तो मेरा इरादा यही है कि मैंने पूरे ये 3 दिन अपने फैमिली को देने और फ्रेंड्स को देना। तो ये इस दफ़ा मेरा ईद उल अज़हा का जो एक प्लान है वो ये है। अच्छा, मुझे फुरकान भाई आपके रूटीन के बारे में एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग लगी, जो कि थी कि आप के मसाइल बड़े हम जैसे लेकिन मुझे आपकी बातें सुन के मज़ा ऐसे आ रहा था कि आपके आधे से ज़्यादा मसाइल तो मेरे ही मसाइल आपके मसाइल थे। कहने का मकसद ये कि हाँ, कसाई ढूंढने में बहुत ही मसले होते हैं और तीसरे दिन के बाद तो हमारी ईद खत्म हो जाती है और हमारी ईद उल अज़हा तो हमारी ईद होती नहीं है। ईद उल अज़हा तो हमारी होती ही नहीं है, ऐसे ही है। क्योंकि हमने पहले उसमें ज़िबा करने होते हैं जानवर, उसके बाद उसका गोश्त बांटना होता है, गोश्त बांटने के बाद जो थोड़ा वक्त गुजर जाता है उसमें अच्छे कपड़े पहन के सोफे पे बैठ के बड़ा डिसेंट बिहेव करना होता है, रिलैक्स करने का टाइम ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो अब ईद का दिन या फिर ईद का दिन तो सबके लिए ईद का दिन होता है ना। ईद का दिन तो सबके लिए ईद का दिन है, ऐसा ही है, कोई शक हम नहीं। मर्दों के लिए भी ईद का दिन बन जाए तो क्या ही बात हो, क्या ही बात। तो ये इट वाज अ वेरी वाइज डिसीजन। आपने अगर कसाई ढूंढा तो बड़ी मुश्किल से ढूंढा। आई होप आपका कसाई टाइम पे आ जाए। हाँ, अब जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो यही है कि टाइम पे आ जाए और अच्छे से हमें गोश्त बना के दे दे। सबसे बड़ा मुश्किल काम यही है अभी। दिस थॉट आई आल्सो होप कि मेरा तो कसाई भी टाइम पे हाँ आ जाए। तो ओवरऑल जितने भी आप लोग सुन रहे हैं या देख रहे हैं, तो आपके कसाई के जितने भी मसाइल हैं वो यहाँ पे भी इक्वली इतने ही इम्पोर्टेंट है। तो आप ये दुआ कीजिए कि आपका कसाई आ जाए, उससे 1-2 नंबर लेके अपने पास रख लें कि अगर एक ना उठाए तो दूसरा उठा लें। और उसी के साथ अब एक अच्छा, जी सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, कसाई का बैकअप भी होना चाहिए। चाहिए। अगर कसाई का बैकअप नहीं है तो आपकी ईद गई। ये मुझे लग रहा है इस दफ़ा मुझे बैकअप साथ रखना पड़ेगा, पता चले एंड पे वो कहें कि जी मैंने आना ही नहीं है, फिर क्या होगा। जितना मुश्किल मुझे पेश आई है कसाई ढूंढने में, तो इस हिसाब से मुझे लगता है कि मैंने एक बैकअप रखना चाहिए। बिल्कुल, वैसे ये बड़ा एक स्मार्ट डिसीजन है। हाँ कि फाइंडिंग योर कसाई द स्मार्ट वे। ये एक स्मार्ट वे ऑफ अप्रोचिंग दिस इशू है कि आप एक बैकअप जरूर रखें। ठीक है, अब एक और थोड़ा हमने एक लाफ्टर इसके अंदर लेके आए ताकि थोड़ा सा हम एक इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट भी डालें इस पे, क्योंकि आपका स्ट्रगल तो बड़ा मोटिवेटिंग सा लगा मुझे फरहान भाई सुन के। अब मुझे ये बताएं कि स्मार्ट वे कंसल्टेंट्स का फ्यूचर आप किस तरह देखते हैं? कौन कौन से ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं और उनको कैसे आप मार्केट करेंगे इन फ्यूचर, ताकि जो इन्वेस्टर है वो उसकी तरफ और अट्रैक्ट हो और उसको रियलिटीज़ का पता चले, ग्राउंड रियलिटीज़ का पता चले। हाँ देखें, हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा इशू एक ये भी आता है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में टैलेंट तो बहुत ज़्यादा है, तो बहुत अच्छी सी हम एक वीडियो बनाते हैं, ग्राफिक्स उसमें डाल देते हैं, ठीक है, और उसको मार्केट में बेचना शुरू कर देते हैं। उससे देखिए ठीक है, एक आपका विज़न है, आप वो देने जा रहे हैं लोगों को, ठीक है, एक विज़न तो है, लेकिन अब ग्राउंड पे क्या कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, ये प्रोजेक्ट 10 साल गुजर जाते हैं, 15 साल गुजर जाते हैं, लोगों को यही पता नहीं होता कि यार वो 10 साल पहले जो वीडियो देखी थी वो क्या थी, और अभी ग्राउंड पे, अच्छा फिर ग्राउंड पे जाते हैं तब भी वही चीज़ है। हमने ये फैसला किया कि हम ईद के बाद एक प्रॉपर वीडियोस की चेन स्टार्ट करेंगे। उसमें सिर्फ पिंडी या इस्लामाबाद के नहीं, इसमें कराची, मुल्तान, इन शॉर्ट पूरे पाकिस्तान के प्रोजेक्ट्स, जितने भी पाकिस्तान के बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स, एलीट क्लास प्रोजेक्ट्स, और जो आपके नॉर्मल प्रोजेक्ट्स जो आप इजीली अफोर्ड कर सकते हो, वो प्रोजेक्ट्स पूरे पाकिस्तान में
ہم انشاءاللہ ان کو ایکسپلور کریں گے, ان کے ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہم اپنے یوٹیوب چینل پہ لے کے آئیں گے. اور اسی طرح جیسے میں نے آپ کو کہا پاکستان کے پروجیکٹس. اچھا ابھی ایک اور چیز نا اسفند بھائی, میں شاید آپ کو بھی اس چیز کا آئیڈیا ہو, ابھی جو پاکستانی انویسٹرز ہیں یہ اوورسیز میں بہت زیادہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, اور جو اوورسیز انویسٹرز ہیں وہ پاکستان میں بہت زیادہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. میرے پرسنل کچھ جاننے والے ہیں تو وہ ترکی میں بہت زیادہ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں, دبئی میں بہت زیادہ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا پھر اسی طرح یو کے میں, ہانگ کانگ, سنگاپور, ٹھیک ہے, تو ادر کنٹریز میں بھی لوگ بہت زیادہ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. تو ہم انشاءاللہ جو ہمارا اپنا پلان ہے صرف پاکستان کے پروجیکٹ نہیں, انشاءاللہ یو اے ای کے جو آپ کے پروجیکٹس ہیں, بہترین پروجیکٹس جو ہیں, جس میں ایک ڈومیک ہے, امار کے کچھ پروجیکٹس ہیں جو ہمارے پائپ لائن میں ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ ہم جے وی کریں گے, اور انشاءاللہ ہم اپنے پاکستانی انویسٹرز کو ان کے حوالے سے بتائیں گے بھی, اور انشاءاللہ پراپر گائیڈ بھی کریں گے. اور اسی طرح ٹرکی میں انشاءاللہ بہت سارے اچھے پروجیکٹس اسمارٹ وے کے پلیٹ فارم سے, اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کے پلیٹ فارم سے ہمارے پاکستانی انویسٹرز اور پاکستانی انویسٹر جو اوورسیز میں رہتے ہیں ان کے لیے یہ ایک بہت زبردست اپرچونیٹی ہم عید کے بعد اپنے انویسٹرز کو دیں گے. اچھا سوری, میں ایک اور چیز وہ یہ کہ انشاءاللہ جو ہم یہ پروجیکٹس اوورسیز پروجیکٹ جو یو اے ای کے, آپ کے ٹرکی کے, اور اس طرح کے جو ہم پروجیکٹس لے کے آ رہے ہیں انشاءاللہ پاکستان میں, اس میں سب سے ایک پازیٹیو بینیفٹ یہ ہوگا کہ آپ کو پاکستان میں بیٹھے ایک پراپر پراپرٹی آپ کہیں دوسرے ملک میں بائی کر سکیں گے. یہ ایک بہت ایکسٹرا بینیفٹ آپ کو ہم پاکستان میں بیٹھ کے پرووائڈ کریں گے. ایک چیز تو یہ ہے. اچھا دوسری چیز, ہمارے ہاں نا جو اوورسیز انویسٹرز ہیں جو پاکستانی ہیں, آپ نے ہمیشہ یہ ایشوز سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا کہ سوشل میڈیا پہ, نیوز چینلز پہ ہمارے ہاں یہ بہت زیادہ ایشو ایک بنتا ہے اور بنتا آ رہا ہے, اور شروع سے یہ اسی طرح چل رہا ہے, آج تک کوئی اس کو چینج نہیں کر پا رہا. وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ اوورسیز والوں کو وہ بیچارے وہاں پہ بیٹھ کے نا بہت مشکل سے پیسہ کماتے ہیں. سوری میں باتیں اتنی ہیں کہ گلا سوکھ جائے گا لیکن باتیں ختم نہیں ہوں گی, کیونکہ وی ہیو اے لاٹ آف اسٹوریز ٹو ٹیل. بیکاز جتنا واسٹ آپ کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اتنی ہی زیادہ اسٹوریز آپ کے پاس بتانے کی ہوتی ہیں, اور سکسیس اسٹوریز بہت زیادہ بتانے کی ہوتی ہیں. تو دوبارہ فرقان بھائی کے پاس واپس چلتے ہیں. اچھا میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ اوورسیز جب پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہتا ہے نا کوئی بھی اوورسیز, سب سے بڑا ایشو ہمارے ہاں کہ اوورسیز والوں کو پراپر گائیڈ نہیں کیا جاتا. اس وجہ سے پاکستان کی مارکیٹ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے اوورسیز میں بہت زیادہ نیگیٹو امپیکٹ ہے پاکستان کی مارکیٹ کا اوورسیز میں. اچھا اوورسیز میں نیگیٹو امپیکٹ ہونے کی وجہ سے پاکستان کی جو ریئل اسٹیٹ مارکیٹ ہے وہ کبھی بھی اسٹیبل نہ ہو سکی اسی وجہ سے. لیکن اب یہ کچھ 2-4 سالوں میں کچھ ایسی کمپنیز, کنسلٹنٹس ایسے آئے ہیں پاکستان میں, جیسا کہ میں اپنا کہوں گا اسمارٹ وے کنسلٹنٹس, کہ ہم پراپر گائیڈ کرتے ہوئے آئے ہیں اوورسیز والوں کو. اور انشاءاللہ آئی ہوپ کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو جو آگے اگلا جو ہمارا پلان ہے اگلے 2-4 سالوں کا, اوورسیز والے جو ہمارے پاکستانی ہیں ان کے لیے ہم اتنا کلیئر کر دیں گے ریئل اسٹیٹ کو کہ وہ کہیں بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہیں گے
جہاں پہ بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہیں گے وہاں پہ ان کو 3D ویژولائزیشن پلس ان کو پراپر ڈیلی کی اپڈیٹس اور پراپر ویڈیوز کے تھرو ان کو ہم پراپر گائیڈ کریں گے ہر پروجیکٹ سے ریلیٹڈ پاکستان کے. تو انشاءاللہ بہت سارے پلانز جو کہ انشاءاللہ اسمارٹ وے کے پلیٹ فارم سے آپ کو ملیں گے. بہت ساری اچھی چیزیں ہیں, بہت ساری اچھی چیزیں انشاءاللہ اسمارٹ وے کنسلٹنٹس میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. اور سب سے مین چیز ایک اور میں صرف اس کی ہنٹ دوں گا, انشاءاللہ آپ کچھ ہی عرصے میں دیکھیں گے اسمارٹ وے کنسلٹنٹس گلوبلی اپنے آپ کو پراپر انٹروڈیوس کروائے گا. وہ کیسے, وہ جب آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کو خود آئیڈیا ہوگا. So we have a lot of catch to cope up with. سب سے پہلے تو ویژن, اس کے بعد دی گلوبل ریچ کا کانسیپٹ کہ اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کی گلوبل ریچ ہوگی اینڈ اٹ از ناٹ ان دا کلاؤڈ, اٹ از ان دا پائپ لائن. اس کا مطلب اس پہ پراپر طریقے سے کام ہو رہا ہے. اس کے بعد جہاں تک بات کی جائے اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کی تھاٹ کی یا اسٹرکچر کی, تو مجھے سب سے زیادہ اٹریکٹیو اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کی یہ بات لگتی ہے کہ دا گائے بیہائنڈ اسمارٹ وے کنسلٹنٹس از a person جن کو اچھا کنسلٹنٹ نہیں ملا and he had to pay the price. ایسے ہی. So آج he would realize the total importance of being a good advisor in terms of property اور real estate, تاکہ کوئی اور اس پین سے نہ گزرے جس پین سے آپ گزرے. ایسے ہی فرقان. ایسے ہی. اچھا میں سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, میں ایک چیز آپ کو اپنے ویورز کو بھی بتانا چاہوں گا کہ صرف میں نہیں, اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کی پوری ٹیم الحمدللہ اس ٹائم پورے پاکستان میں 150 ابو ہماری ٹیم ہے. اور پراپر ہماری ٹیم جو ہمارے اتھرائزڈ کنسلٹنٹس ہیں اسمارٹ وے کے, پراپر گائیڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور انویسٹرز کو سمجھتے ہیں کہ یار کیسے ان کو لے کے چلنا ہے, کیسے کہاں پہ ان کی انویسٹمنٹ کروانی, کیونکہ ان کی پراپر ٹریننگز ہوتی ہیں. اسمارٹ وے کنسلٹنٹس اپنے جو کنسلٹنٹ ہیں ان کی پراپر ٹریننگ کنڈکٹ کرواتے ہیں. اچھا, تو میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا آپ کو کہ انشاءاللہ ہماری پوری ٹیم آپ کے جو انویسٹرز ہوں گے انشاءاللہ ان کو پراپر لے کے چلیں گے. تو یہ ایک بات میں کرنا چاہ رہا تھا جس کی وجہ سے میں نے آپ کی بات کاٹی. سو یہاں سے ایک چیز میں عرض کرتا ہوں کہ سر آئی ہیو آلویز ورکڈ آن پروف. کوئی چیز ثابت ہوتی ہے تو میں اس پہ بلائنڈلی بلیو کرتا ہوں. اینڈ جو ماحول میں نے یہاں آ کے دیکھا ہے تو میں بھی آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ یہ سن کے بھروسہ مت کیجیے, آپ آئیے, ایکسپیرینس کیجیے, آپ کو خود یقین ہو جائے گا. And we are this confident on our team. فرقان بھائی کے ویژن پہ اینڈ ہماری ٹیم پہ ہمیں اتنا بھروسہ ہے کہ ہم آپ کو اوپنلی کہتے ہیں آپ آئیے, آپ خود ایکسپیرینس کیجیے, ہماری باتوں پہ مت جائیے, آپ مت جائیے. You look for proof because we are capable of proving whatever we are saying. So اگر ہم گلوبل ایسپیکٹ کی, جیسے فرقان بھائی نے بات کی, اگر گلوبل ایسپیکٹ کی کرتے ہیں یا ملٹی نیشنل کمپنیز کو ریچ آؤٹ کرنے کی, یا پھر ایم ایف اے گروپ کو ایکسپینڈ کرنے کی, یا پھر کنسلٹنسی کو اور بھی زیادہ ایکسپینڈ کر کے ڈفرینٹ ڈومینس میں لے کے جانے کی بات کرتے ہیں, تو اس کنسلٹنسی فرم کا ویژن بہت براڈ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنی ریپوٹیشن کے ساتھ بالکل بھی اونچ نیچ کرنا افورڈ نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. کیونکہ سر آپ کا تو پلان ہی آلموسٹ 20-25 ایئرس سے بھی زیادہ آگے ایکسپینڈ کرتا ہے, بیکاز آپ کے فیوچر پلانس ہی اتنے زیادہ ماشاء اللہ واسٹ ہیں کہ آپ کی کنٹینیوٹی ہی اتنی زیادہ رکھنے کا پلان ہے. تو دس از اے کمپنی جو کہ اپنی پریسٹیج کو لے کے بہت کانشیس ہے. سو اگر یہ اپنی پریسٹیج کو لے کے کمپنی کانشیس ہے تو یہ اتنا ہی کانشیس ہوگی اپنے کلائنٹس کو لے کے, بیکاز آپ ہی نے تو پریسٹیج بنانی ہے ہماری, آپ ہی نے تو اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کو وہ بنایا ہے جو اسمارٹ وے کنسلٹنٹس آج ہے, اور آپ ہی نے اسمارٹ وے کنسلٹنٹس کو آگے لے کے جانا ہے.
बिकॉज हमारा बॉन्ड, हमारा रिश्ता ही इस कंसल्टेंसी फर्म को या इस अपॉर्चुनिटी को या इस फोरम को और भी ज़्यादा फ्यूचर में आगे ब्लूम करवाएगा. सो अब एक आखिरी बात फुरकान भाई, आई रियली वांट टू नो, ये मेरा पर्सनल है, वैसे हमारे फॉर्मल क्वेश्चंस खत्म हो चुके हैं, ये मेरा पर्सनल क्वेश्चन, हाउ वुड यू वांट टू एडवाइज द इन्वेस्टर looking at you right now, listening to you right now, because you are an investor, आप खुद एक इन्वेस्टर है, एंड आप वो इन्वेस्टर है जो चोट खाया हुआ इन्वेस्टर. ऐसा ही है, बिल्कुल. अब चोट खाया हुआ इन्वेस्टर जो सा होता है वो घबराया भी होता है, उसमें कॉन्फिडेंस की भी कमी होती है. ऐसा वैसा नहीं घबराया होता, बहुत ज़बरदस्त किस्म, दूसरा स्टेप लेना बहुत मुश्किल होता है उसके लिए. बिल्कुल. अब वो घबराया होता है, उसके पास रिसोर्सेज कम होते हैं, उसको लोग डाउट भी कर रहे होते हैं, वो खुद भी अपने आप को डाउट कर रहा होता है. इस सिचुएशन से एक इन्वेस्टर कैसे निकले, वो लीप ऑफ फेथ कैसे ले, उसके बारे में मुझे बताएं, बिकॉज आपका तो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, आप ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं. आप बताइए. अच्छा देखिए, मैं आपको एक चीज़ थोड़ा सा वाज़ेह करूँगा, वो ये है, देखिए अगर आप किसी इन्वेस्टर को ना किसी की इन्वेस्टमेंट करवा देंगे, वक्ती आपको हो सकता है बहुत ज़्यादा फ़ायदा नज़र आए, बहुत ज़्यादा, लेकिन वो होता ये है कि वो वक्ती ही होता है. उसके बाद आप उस इन्वेस्टर को दोबारा अपने साथ लेके नहीं चल सकते. ये तो क्लियर कट बात होती है. इन्वेस्टर को क्या देखना चाहिए किसी कंसल्टेंसी फर्म में कि उसके साथ जाके इन्वेस्ट करें, उसकी हिस्ट्री देखें. कहीं पे भी आप जाते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आप उस कंसल्टेंसी फर्म की हिस्ट्री देखें कि यार ये पहले कहाँ पे थे, कहाँ स्टैंड कर रहे थे, फिर कहाँ पे इन्होंने स्टैंड किया, फिर कहाँ पे स्टैंड किया. अगर उनकी ग्रोथ आपको नज़र आ रही है तो इसका मतलब ये है कि आप उनके साथ अगर अटैच होंगे तो आपकी ग्रोथ भी उनके साथ डेफिनेटली होगी, अगर उनकी ग्रोथ है. अगर आप किसी कंसल्टेंट को देख रहे हैं कि यार उनकी ग्रोथ नहीं हो रही, ठीक है, आज से 10 साल पहले भी वहीं पे थे, 10 साल बाद भी वहीं पे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपकी इन्वेस्टमेंट उसके साथ ग्रो नहीं करेगी. ये बड़ी क्लियर कट बात है, और ये लोगों को समझना चाहिए. अभी इस टाइम इन्वेस्टर्स को ये बात समझनी चाहिए कि यार जब जहाँ पे वो अपनी ग्रोथ नहीं कर पा रहा, जहाँ पे वो अपनी ग्रोथ नहीं कर सकता, तो वो किसी इन्वेस्टर की ग्रोथ कैसे करेगा. तो ये चीज़ इन्वेस्टर्स को समझनी चाहिए. और मैं ये समझता हूँ कि जब से अच्छे कंसल्टेंट्स मार्केट में आए हैं, ठीक है, इन्वेस्टर्स भी इस बात को समझना शुरू हो चुके हैं कि नहीं यार इसके पास नहीं जाना, क्योंकि ये हमें आज चीज़ लेके दे देगा, ठीक है, कल को मैंने बेचनी होगी तो वो ऐसे भागेगा जैसे मैंने इससे चीज़ ली नहीं है. और ये होता है मार्केट में. आप किसी से कोई चीज़ ले लें, ठीक है, कल को ऐसे पीछे हट जाता है जैसे मैंने उससे ली नहीं है चीज़. तो ये एक फ़र्क होता है कंसल्टेंट में और एक डीलर में. तो कंसल्टेंट की तरफ मूव करें, ठीक है, अपने आप को सिक्योर करें, हमारी कंपनी के साथ आएँ, ठीक है. और अगर आप ये समझते हैं कि नहीं यार, तो फिर ऐसे कंसल्टेंट्स को लेके आएँ जो आपको उनकी ग्रोथ नज़र आ रही हो पिछले 10 सालों में, 4 सालों में, 6 सालों में. तो मैं तो यही कहूँगा. अच्छा, तो यहाँ पे वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो मैं करना चाहूँगा वो ये है द नोशन ऑफ ऑनेस्टी. कि आई वुड रियली लाइक टू अप्रिशिएट यू फॉर दैट कि यहाँ पर बहुत से लोग कहते हैं कि भाई सिर्फ हम सच बात बता रहे हैं और हम आपको हक़ाइक़ से आशना कर रहे हैं, बाकी जो सारे हैं वो आपको झूठ बता रहे हैं. लेकिन अगर आप स्मार्ट वे नहीं आते, फिर भी अपने लिए कोई मुखलिस कंसल्टेंसी फर्म ढूंढें. इसका मशवरा फुरकान भाई ने दिया. सो आई लाइक इट really very much. So as an investor and as a viewer also, आपने भी बहुत सारे एक्सपीरियंसेस से सीखा और बहुत सारे लोगों से सीखा, बहुत सारी बातें सुनी और फिर उनको इम्प्लीमेंट करके देखा कौन कितना ज़्यादा ट्रूथफुल है या फ्रूटफुल है, कौन सी बात कितनी ज़्यादा फ्रूटफुल है फ्यूचर में जाके आपके लिए. तो ये सारी बातें, ये सारे एक्सपीरियंसेस को लेके जब आप आज चलते हैं तो आप आज कहते हैं कि भाई आई हैव हैड लॉसेस, लेकिन फिर मैंने उनसे सीखा, आई बिल्ड माई सेल्फ, और आज मैं यहाँ पे खड़ा हूँ. तो मेरे ख्याल से आज के पॉडकास्ट की पंच लाइन यही होनी चाहिए
कि you should not be the one who gives up. Yes, exactly. चोट लगती है, try and stand up. भाग नहीं सकते, चलें. चल नहीं सकते, रेंग नहीं सकते तो ये जरूर सोचें कि हाँ थोड़ी देर बाद जरूर रेंगूंगा और फिर चल के दौड़ूंगा. So never give up. वो never give up वाला जो नोशन है, never give up वाली वाइब है, वो आपको स्टेप बाय स्टेप एक ऐसी पोजीशन पे लेके जाएगी जब आप एक जगह बैठकर अपनी कहानी सुना रहे होंगे. टिल देन मेरी समान दुआएं आप लोगों के साथ. एंड सर सम फाइनल वर्ड्स. बस एक टैगलाइन मैं शेयर करूंगा. ऑलवेज बाय द प्रॉपर्टी एट द एंड ऑफ द सिटी एंड द सिटी नेवर एंड्स. ठीक है, तो हमेशा प्रॉपर्टी जब भी आप बाय करते हैं कोशिश करें ऐसी जगह पे बाय करें जहाँ का फ्यूचर आपको थोड़ा ब्राइट लग रहा हो. तो मेरा ख्याल में वाइंड अप करते हैं. ठीक है, दैट्स अबाउट इट. ऑलवेज बाय द प्रॉपर्टी एट द एंड ऑफ द सिटी. Yes, and exactly. the city never ends. So with this notion, with this thought, always keep on striving, always keep on putting your best into everything, and keep your hopes high, and keep looking at the sky, because always Allah subhanahu wa ta'ala is there to help you. With this thought, we say goodbye to you, and आखिरी बात कि हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, हमारे इंस्टाग्राम चैनल्स को फॉलो करना, फेसबुक पे लाइक करना, और हमें और स्मार्ट वे कंसल्टेंसी को अपनी दुआ में याद रखना मत भूलिएगा. फी अमान अल्लाह. अल्लाह हाफिज़.